बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अख्तर ज्ञानी अपने यूट्यूब चैनल जो मैंने देखा के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। नाजरीन, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। मैंने 3 व्लॉग किए, आपने उस पर बहुत अच्छा और मेरी तवक्कुआत से ज़्यादा रिस्पांस दिया। मैं समझता हूँ कि आप लोग मेरी जो ख्वाहिशात हैं, मेरी जो मकासद हैं, वो पूरे हो रहे हैं। वजह यह है कि मेरा मकसद सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मैं जो आपसे मुखातब होकर कहूँ उसका आप मुझे रिस्पांस दें, मुझे उसका रद्द-ए-अमल दें, ताकि मैं ये समझूँ कि जो मैं कह रहा हूँ वो आप तक पहुँच रहा है। नाज़रीन, आज मेरे जो व्लॉग का जो मौजू है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि मरियम नवाज़ केस से बरी कैसी हुई, क्या वो बरी हो सकती थी या उनको आउट ऑफ लॉ बरी किया गया है। दूसरी बात मैंने करनी है अपना तारुफ, कि मैंने पहले 2 व्लॉग किए लेकिन उनमें अपना मैंने तारुफ नहीं करवाया, और ये तारुफ मैं अब ये करवाना ज़रूरी समझता हूँ ताकि आप मेरे मतलब कुछ जानें और मुझे कुछ जानकर मेरे मतलब कुछ इल्म रखकर मुझसे सुने, मुझसे मुखातब हो। देखें, मरियम नवाज़ का केस आम केस नहीं है। पहले आपने सुन रखा था कि मुल्क में 2 कानून हैं, एक अमीर के लिए, एक गरीब के लिए। लेकिन ये बात एक महज बयानिया था, एक बोल था कि गरीबों के लिए कानून और है, अमीरों के लिए कानून और है। लेकिन अब ये प्रैक्टिकली ये चीज़ हो चुकी है कि मुल्क में 2 कानून नाफज हो चुके हैं। मरियम नवाज़ का केस फौजदारी केस था, लेकिन ये केस डिपेंड करता था नैब पर। आपको याद होगा कि पिछले दिनों में नैब में कुछ तरामीम हुई है। नैब तरामीम में बहुत सी ऐसी तरामीम हुई हैं जिन पर आपकी अकल हैरान रह जाए कि ये क्या है। उसमें एक तरमीम ये भी है कि नैब कानून के मुताबिक किसी भी मुल्ज़म पर जुर्म साबित करने का पाबंद होगा। अगर नैब जुर्म साबित नहीं करता तो किसी के ख़िलाफ़ रेफरेंस दायर नहीं होगा। अगरचे कोई मुल्ज़म इक़बाल जुर्म भी कर ले तब भी अदालत उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं करेगी तब तक कि वो मुजरिम तस्वर नहीं होगा। नैब जब जुर्म साबित करेगी, एविडेंस देगी, सबूत देगी, तो तब उस पर फ़र्द जुर्म आयद होगी और उस पर कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी, तब उसको जज़ा व सज़ा होगी। ये जो तरमीम की एक शिक है, ये एक ऐसी है कि जिसका मतलब ये है कि मुल्ज़िम इक़बाल जुर्म करने के बावजूद बच सकता है जब तक कि वो नैब ऐसा नहीं करती। अब सूरत ये है कि नैब में ये तरमीम भी की गई है कि कोई भी मुल्ज़िम दौरानी इंक्वायरी अपनी जायदाद को सेल कर सकता है, अपने फ़ंड्स जो है वो ट्रांसफ़र कर सकता है। अब ये बड़ा अनहोनी सी बात है कि अगर एक मुल्ज़िम अपनी जायदाद को सेल आउट कर सकता है, अगर अपने फ़ंड्स को अपने अकाउंट से ट्रांसफ़र कर सकता है, तो वो जुर्म साबित कैसे कर सकेगा। अब जहाँ तक मरियम नवाज़ के बरीयत का मामला है या उसके कैप्टन सफदर जो उसका खावंद है उसकी बरीयत का मामला है, तो ये कानूनी तौर पर बिल्कुल ठीक हुआ है, ये गलत नहीं हुआ। ठीक इसलिए हुआ है कि नैब की तो जो तरामीम है, नैब पाबंद है कि जुर्म साबित करे। अब नैब ने जो जुर्म साबित किया था एहतसाब अदालत में, जिसके तहत उसको 7 साल सज़ा हुई थी, उसके मुताबिक अब नैब जुर्म साबित करने की पाबंद है। अब ये देखें, इसके 2 रुख हैं इस चीज़ के कि रोस्टमपरा के एहतसाब अदालत की समाअत के दौरान ये इकरार जुर्म किया गया था कि ये जो एवन रेफरेंस है, जो अपना वो मामलात है एवन फील्ड का, वो इनका ज़ाती है और इसके मतलब रोस्टमपरा के तस्लीम किया जा चुका था। इसका नवाज शरीफ के बेटे ने ये तस्लीम किया था कि ये जो एवन फील्ड फ्लैट्स हैं
یہ ہمارے ہیں، جس کی بینیفیشری جو ہیں وہ مریم نواز ہیں. یہ بات تسلیم ہو چکی ہے. لیکن چونکہ نیب میں یہ ترمیم ہو چکی ہے کہ جب تک نیب ثابت نہیں کرتا تب تک اس کو سزا و جزا نہیں ہوگی. اقبال جرم کرنا کوئی بات نہیں ہے. اب اس قانون کے تحت نیب پر یہ فرض ہے کہ وہ جرم ثابت کرے، لیکن جو ثبوت نیب دے چکا ہے اس کے مطابق اب اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان ثبوتوں کو، ان ایویڈنسز کو، ان شہادت کو ناکافی قرار دے دیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ جو اب یہاں پہ ایک اور بات قابل غور ہے، وہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ احتساب عدالت نے شریف خاندان کے کہنے پر یہ سزا دی تھی. اب مجرم کے کہنے کی کوئی قانونی شہادت یا قانونی جواز نہیں بنتا، اس لیے ان کو اس کیسز میں بری کیا جاتا ہے. اب یہ قابل غور جو بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ اب چونکہ نیب کی ترامیم ایسی ہیں کہ جو ان کو تحفظ دیتی ہیں، اور اس تحفظ کے تحت اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو بری کر دیا ہے. وہ چیز جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ اب دو قانون ہیں کہ جو نیب کے قوانین ہیں ان پہ یہ ترامیم وہ لاگو ہوں گی. اگر آپ یہ سمجھیں گے کہ جو نیب کی ترامیم وہ ہر جرم پر لاگو ہوں گی، ہر فوجداری جرم پر لاگو ہوں گی، تو ایسا نہیں ہے. یعنی جو غریب جرم کرتا ہے یا کرتے رہیں گے، جس میں قتل و غارت ہے یا ڈکیتی ہے یا ضرر کے مقدمات ہیں، لڑائی کے مقدمات ہیں یا 324 کے مقدمات ہیں، ان پہ ان ترامیم کا اطلاق نہیں ہوگا. یہاں پر اگر ملزم اقبال جرم کرتا ہے تو اس کو سزا ہوگی، لیکن ترامیم کے جو نیب ترامیم کے متعلق مقدمات ہیں ان پر جو ہے وہ یہ لاگو ہوگی، اور اطلاق کرتے ہوئے جب تک نیب ثابت نہیں کرے گا تب تک اس پر یہ فرد جرم عائد نہیں ہوگی اور نہ ہی اس کو جزا سزا ہوگی. اسی قانون کے تحت، اسی ترامیم کے تحت لاہور ہائی کورٹ میں نیب یہ بیان دے چکی ہے مریم نواز کے پاسپورٹ کے معاملے میں کہ اس پہ جو کیسز چل رہے ہیں نیب کے وہ چلتے رہیں، لیکن اس کے پاسپورٹ کو واپس کرنے پر نیب کو کوئی اعتراض نہیں ہے، کیونکہ نیب کے وہ تمام اختیارات سلب کر لیے گئے ہیں، واپس کر لیے گئے ہیں جو کسی بھی ملزم کو مجرم سمجھتے ہیں یا ملزم بناتی ہیں. اب یعنی دو قانون بن چکے ہیں. امیر ترین لوگوں کے جو کیسز ہیں وہ نیب کے متعلق ہیں، اور نیب جو نیب جو ہے وہ لنگڑا گھوڑا بن چکا ہے یا بے دانت کے شیر بن چکا ہے. وہ کسی کو بھی کاٹ نہیں سکتا، وہ کسی کو پکڑ نہیں سکتا. اس لیے یہ چیزیں اب دو قانون بن چکی ہیں، ظاہر کرتی ہیں، یہ چیزیں دو قانون ظاہر کرتی ہیں کہ امیروں کے لیے قانون اور ہے، غریبوں کے لیے قانون اور ہے. غریبوں کو سزائیں عدالتیں اسی طرح دیں گی، لیکن امیروں کے کیسز میں نیب ترامیم کے تحت، نیب کے نئے قوانین کے تحت ان کو عدالتیں ایسے سزا نہیں دے سکیں گی. جس کا مطلب یہ ہے کہ اب نواز شریف بھی اگر واپس آ جاتے ہیں تو نیب ترامیم کے تحت اس کی بھی سزا بالکل ختم ہو جائے گی، اور باقی تمام کیسز جو ہیں وہ بھی اس طرح ہی ختم ہو جائیں گے. یہ بات کلیئر ہو گئی. اب میں دوسری بات اپنے تعارف کی طرف آتا ہوں. ناظرین، میرا مکمل نام جو ہے وہ محمد اختر فاروق ہے. میرا تعلق ایک سرکاری محکمے سے ہے جو کہ ڈیل کرتا ہے ایجنٹس مافیا کو. ایجنٹس کیا کرتے ہیں، کیسے کام کرتے ہیں، کیسے لوگوں کو ورگلاتے پھسلاتے ہیں، میرا تعلق اس محکمے سے ہے. میں اس محکمے سے وابستہ ہوں. دوسری بات یہ ہے کہ میں کالم نگار ہوں. روزنامہ جناح پر میرا ویکلی 3 کالم چھپتے ہیں، سنڈے، منڈے اور ٹیوزڈے. اس کے ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ مختلف چینلز پر میرے بطور تجزیہ کار پروگرام نشر ہوتے ہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ میں وی لاگ کے ذریعے آپ لوگوں سے مخاطب ہوتا ہوں. آپ لوگوں کے معاملات اپنے حساب سے جس طرح ممکن ہو سکتا ہے وہ میں بیان کرتا ہوں. میرا مقصد، میں پھر اپنی بات کو ریپیٹ کرتا ہوں، دہرا دیتا ہوں کہ میں جو چیزیں بیان کرتا ہوں وہ یہ ہے کہ اوورسیز کے متعلق، ایجنٹ مافیا کے خلاف،
سیاسی ایشوز کے متعلق اور خاندانی ایشوز کے متعلق. آج کا میرا ولاگ وہ صرف اور صرف یہ تھا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ مریم نواز کے کیس کے متعلق یہ مختلف جو چیمہ گوئیاں جاری ہیں کہ یہ فیصلہ غلط ہے، یہ فیصلہ صحیح ہے، عدلیہ کا یہ کردار ہے. جو بھی ہے یہ آپ کی اپنی ذاتی رائے ہو سکتی ہے، لیکن ان لوگوں نے یہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے نیب میں جو ترامیم کی ہیں ان کے مطابق یہ فیصلہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بالکل درست کیا ہے. جبکہ عدلیہ نے جو کیا ہے، جو کرنا چاہیے تھا، اس میں قانونی تقاضے اگرچہ وہ پورے نہیں ہو سکے، مگر جو نیب کی ترامیم ہے، جو انہوں نے اپنے کیسز ختم کرنے کے لیے جو کوشش کی تھی، وہ کامیاب ہو رہی ہے اور آئندہ بھی ہوتی رہے گی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. میری بات آ گئی منٹ کی نہیں. 11 پورے 11 ہو گئے. اوکے.